السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں الحجاز ٹی وی ایچ ڈی۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.alhijaznewshd.tv اور www.alhijaznewshd.tv۔ خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈپٹی بیورو چیف محمد احمد کی رپورٹ کے مطابق مسلم ہینڈز انٹرنیشنل کے زیر اہتمام ملک بھر میں مختلف مقامات پر 1860 بڑے جانوروں کی قربانی کی گئی، جو دنیا بھر میں پھیلے مسلم ہینڈز انٹرنیشنل کے ڈونرز کے تعاون سے عمل میں آئی۔ مسلم ہینڈز انٹرنیشنل پاکستان کی ایسی فلاحی تنظیم ہے جو دنیا کے مختلف ممالک میں فلاحی کاموں کے حوالے سے منفرد پہچان رکھتی ہے، جس میں تعلیم، صحت کے میدان ہوں یا کہ وبائی امراض سے جنگ، مسلم ہینڈز انٹرنیشنل ہمیشہ خدمت انسانیت کے لیے سر بکف رہتی ہے۔ تحصیل وزیر آباد میں واقع مسلم ہینڈز انٹرنیشنل کمپلیکس کے ایریا زون میں علی پور چٹھہ وزیر آباد کے گرد و نواح کے مستحق افراد کے لیے 200 جانور ذبح کیے گئے اور سنت ابراہیمی بجا لائی گئی۔ کئی ایسے افراد ہیں جو مہنگائی اور بے روزگاری کی وجہ سے سفید پوشی کی زندگی گزار رہے ہیں، نہ تو وہ قربانی کی استطاعت رکھتے ہیں اور نہ ہی کہیں سے قربانی کا گوشت مانگ سکتے ہیں۔ ایسے افراد کے لیے مسلم ہینڈز جیسے ادارے کسی نعمت سے کم نہیں۔